नासिर की तहकीक में इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद रहमहुल्लाह और दीगर जमहूर मुहद्दिसीन का नुक्ता नज़र दुखूल और खुरूज के अलावा 3 दिन मुद्दत की तहदीद दुरुस्त है। और वो कहता है दुरुस्त नहीं, ये कहता है दुरुस्त है। इख्तिलाफ तुमने भी हो गया। फिर देखो इसी तरह इख्तिलाफ को लो, इसने लिखा है कि सजदा तिलावत जो है, सजदा तिलावत की तकबीर कहते वक्त भी रफ़ा दैन करना चाहिए। ये कौन कहता है? ज़ुबैर बिन ज़ैद। जब आदमी तिलावत करते हुए सजदा वाजिब हो जाए, जब वो सजदा करना उसको भी क्या करना है? रफ़ा दैन करना है। जबकि ये नीचे कहता है कि नहीं जी, सजदा तिलावत के लिए तकबीर साबित है, अलबत्ता सजदा तिलावत की रफ़ा दैन नाशिर के नाक़िस इल्म के मुताबिक सराहत के साथ किसी मरफू हदीस या मौकूफ असर वगैरह से साबित नहीं। हमारे फाजल साथी का जिस रवायत से इस्तेलाल है वो नासिर की तहकीक में मुहल्ले नजर है। अब देखो वो कुछ कह रहे हैं, वो कुछ कह रहे हैं। और फिर इसी तरह ईद की तकबीरात जो जायद हैं उनमें रफ़ा दैन करना कि नहीं करना, उसमें इख्तिलाफ है। ये ऊपर वाला ज़ुबैर अली ज़ई कहता है कि जी तकबीरात में तकबीरात ईदान में रफ़ा दैन करना चाहिए, ये इस्तेदलाल बिल्कुल सही है और इसके खिलाफ कुछ भी साबित नहीं, ज़ुबैर अली ज़ई कह रहे हैं। जबकि ये सफर नंबर 62 है हिज़्बुल मुस्लिमीन का। हाशिया में अब्दुल कह रहे हैं नासिर की तहकीक में ज़वायद तकबीरात में रफ़ा दैन साबित नहीं और फादर मुअल्लम यानी ज़ुबैर अली ज़ई हफ़िज़हुल्लाह की तहकीक व इस्तिलाल से इत्तिफाक नहीं। हम कहते हैं इख्तिलाफ तो तुम में भी हो गया, जब तुमने इख्तिलाफ की वजह से आइमा को छोड़ दिया तो हमने तुम्हें छोड़ दिया। क्या ख्याल? बात ठीक है ना जी? अब देखो हम कहते हैं ये कितना बड़ा इख्तिलाफ है। यही है कि नमाज नबी है, ये नबी की नमाज का नक्शा गंजा। इंशाल्लाह हम एक मुस्तकिल मौजू के तहत गैर मुल्कों की नमाज नबी है कि नहीं है, इंशाल्लाह मुस्तकिल तहकीक इंशाल्लाह पेश करेंगे। लेकिन यहाँ कुछ हवाले इख्तिलाफ पर देना चाहता हूँ। नमाज जनाजा जो है गायबाना ठीक है कि नहीं? गायबाना नमाज जनाजा के मसला में इनका आपस में एक किताब के अंदर इख्तिलाफ हो गया। मुसन्नफ कुछ कह रहा है और हाशिया वाला लिखने वाला कुछ कह रहा है। एक कहता है ठीक है, एक कहता है ठीक नहीं। और नमाज दोनों की नबी है, नबी वाली नमाज है। नबी सीखा है ना जी, नबी को देखा होगा है। अगर देखो नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ करनी है कि नहीं करनी। अब ये इज्तिमाई दुआ पर खुद इसने ये गैर मुक़ल्लिदों का अबू मसूद अब्दुल जब्बार सल्फी इसने ये किताब लिखी है, नमाज के बाद दुआ इज्तिमाई और तहफ़े मंसूरा का मसलक इत्तिदाल। ये किताब लिखी और इस किताब के अंदर जो इसने साबित किया कि नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ करनी चाहिए है। अब दूसरे गैर मुक़ल्लिद जो है वो इस जो है वो मसले को कहते हैं ये बिदअत है और इज्तिमाई दुआ नहीं करनी चाहिए। ये अब्दुल रऊफ सिंधु जो है इसने किताब लिखी अहनाफ की चंद कुतुब पर एक नजर। अब उन्वान तो ये है और साथ ही जो एक रसाला गैर मुक़ल्लिद का इसके अंदर जड़ दिया। हम कहते हैं देखो ये क्या अहनाफ के खाते में इसको डाल दी तो गैर मुक़ल्लिद जहाँ सरफिया का फारग है तो शर्म मान जाइए इसको हमारे के अंदर कहाँ दाखिल कर दिया। तो खैर लेकिन जी मां रसाला ये अब इसने इसके मतलब बड़ा कुछ लिखा है, बहुत कुछ इसको कहा है। हम वो जो है अल्फाज हम कहते हैं कि ना ही कहें, वगरना जो कहा है हम एक दो बातें नकल कर देते हैं। इस नाम में हाथ सल्फी ने किस कदर गंदी जुबान, नाज़िबा कलिमात और घटिया असलूब इख्तियार किया है। कैसी बात है, कहते हैं महसूस क्यों होता है कि इस शख्स ने डिग्रियां हासिल करने में तो बड़ी तगदो की है, मगर जो सीखा उस पर अमल करने और खुद को अखलाक हसना से मुत्तसिम और मज़ीद करने की कोशिश नहीं की। और खुद जो है इधर इसने ये क्या कहा कि जो लोग इज्तिमाई दुआ नहीं करते वो रेडीमेड मुहक्किक हैं। क्या है? रेडीमेड। कहता है हमारे रेडीमेड मुहक्किकीन का दोहरा में आ रहा है, जो बात जो है अपने कल के मुताबिक है उसको मान लेते हैं, अपनी मंशा के मुताबिक जो नहीं है तो उसको नहीं मानते। अब इसी के अंदर जो है ये तकरीर लिखी गई है, ये इनके बहुत बड़े फज़ीलत शेख जनाब मौलाना हाफ़िज़ मोहम्मद अमीन साहब जो है वो इनकी तकरीर है सफ़ा नंबर 119 पर जो है तस्दीक वाक़ई इज्तिमाई दुआ जायज़ है। तो इसमें इन्होंने बहुत कुछ लिखा है। ये शेखुल हदीस है, दारुल उलूम तक़वीदुल इस्लाम ओटावाला मामू कांजन जिला फैसलाबाद वहाँ के शेखुल हदीस है जी। इन्होंने कहा कि वाकई इसने बिल्कुल सही लिखा। तो यहाँ उसने बहुत बड़ा इंकिशाफ किया गैर मुक़ल्लिदों से मुतल्लिक़। उसने कहा कि आज एक बहुत बड़ी बिदअत जारी हो गई है, क्या कि सहाय सत्ता के जो है उन पर तहकीक शुरू हो गई, फलां हदीस सही और फलां सही है। कहते हैं पहले जो मुहद्दिसीन ने तहकीक कर दी है वो काफ़ी थी, अब जो है अलग जो है जो नासिरुद्दीन अलबानी वगैरह ने तहकीक शुरू कर दी कि जी सहाय सत्ता में जो सही हदीस है तिरमिज़ी के अंदर वो उसका नाम लिख दिया
ضعیف ترمذی وہ الگ شائع کر دی، اور جو صحیح تھی اس کا نام رکھ دیا صحیح ترمذی، اور جو ابو داؤد کی صحیح حدیث تھی اس کی منشا کے مطابق تو اس نے کہا صحیح ابو داؤد، اور جو اس کی منشا کے مطابق ضعیف تھی ان کو الگ ضعیف ابو داؤد، یعنی ابو داؤد کی کتاب کو 2 حصے بنا دیے، ترمذی کے 2 حصے بنا دیے ہیں، ابن ماجہ کے 2 حصے بنا دیے، اب اس کام اور نسائی کے 2 حصے بنا دیے۔ اس نے کہا یہ بہت بڑی بدعت ہے جو ہمارے اندر ایک جاری ہو گئی کہ دیکھو محدثین کا بڑوں کا کام تھا حدیث کو صحیح ہے ضعیف کہنا، تو آج یہ ایک نیا فتنہ برپا ہو گیا کہ ضعیف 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 کہہ کے جو ہے رٹ لگا کے لوگوں کو حدیث کے انکار کی طرف لا رہے ہیں۔ اور اس نے خود کہا کہ جیسے اہل ظاہر یا خوارج کا انداز فکر کہتا ہے، یہ کہتا جی لیکن کچھ عرصہ سے اہل حدیث کے محدثین کے نام پر ایک نیا انداز فکر متعارف کروایا جا رہا ہے جسے اہل ظاہر یا خوارج کا انداز فکر کہا جا سکتا ہے۔ تو گویا کہ وہ ان کو خارجی کہہ رہے ہیں اور ان کو اہل ظاہر کہہ رہا ہے، کہتے ہیں یہ اہل حدیث نہیں۔ ہم کہتے ہیں زبیر لزئی تو اپنے شیخ الحدیث کے نقطہ نظر کے مطابق اہل حدیث نہیں، اور تیرا ناصر الدین البانی اہل ظہیر اہل حدیث نہیں، اور تیرا یحییٰ گندلوی جس نے خود جو ہے ضعیف اور موضوع و حدیث وغیرہ جمع کی وہ اہل حدیث نہیں، تو اور باقی گنتی تو خود کر لینا، اتنی کی میں نے بتا دی ہے۔ تو خیر یہ کہتے ہیں کہ اختلاف ہم اختلاف سے بہت بچتے ہیں، ہم کہتے ہیں تم اختلاف سے بچتے ہو تو پھر یہ کیا ہے؟ اور پھر دیکھو پہلے تو ان کے ہاں یہ ایک مسئلہ تھا کہ آمین اونچی آواز سے کہنی چاہیے، ہر مسجد میں جھگڑا ہے، گلی بازار یہ آمین اونچی کیوں نہیں کہتے؟ اب ایک نیا مسئلہ ان کے بڑا جو ہے بدیت راشدی جمعیت اہل حدیث سندھ کا جو ہے وہ صدر تھا، اس نے ایک مسئلہ جاری کیا اور مسئلہ چھڑا کہ جی ربنا لک الحمد جو ہے وہ اونچی کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ ربنا لک، جب امام کہے سمی اللہ لمن حمیدہ تو سب کہیں ربنا لک الحمد جی واسے۔ تو جب اس نے یہ تحقیق پیش کی دوسرے غیر مقلدوں نے کہا یہ کیا ہے؟ اب وہاں سندھ کے غیر مقلد جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے والے وہ جو ہے ربنا لک الحمد اونچی آواز سے کہتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں یہ اس نے مستقل اس پہ رسالہ بھی لکھا نشاط العبد بجاری ربنا ولک الحمد، کہ اس میں اس نے ثابت کیا کہ ربنا لک الحمد سب کو اونچی آواز سے کہنا چاہیے۔ ہم کہتے ہیں آمین کا فیصلہ تو بعد کی بات ہے، اس کا ربنا لک الحمد کا فیصلہ تو تم کرو۔ پھر اس نے ایک اور بات لکھی ہے کہ جو ہے الگ تحقیق پیش کی ہے کہ یہ رکوع کے بعد ہاتھ باندھ لینے چاہیے۔ کیا کہتا ہے بھلا ہمارے یہاں سمی اللہ لمن حمیدہ جب کہتا ہے امام تو رکوع کو چھوڑ رکوع کے بعد ہاتھ کو چھوڑ دیتے ہیں نا جی، تو اس نے کہا یہ ہاتھ باندھ لینے چاہیے، اور اس نے اس بات کو ثابت کرنے کے لیے 12-13 رسالے لکھے ہیں۔ پوری زندگی اس کی گزری اس بات پہ گئی۔ اب سندھ کے اہل حدیث جو ہے غیر مقلد وہ جو ہے رکوع کے بعد ہاتھ باندھ لیتے ہیں۔ یہ اس نے مستقل رسالہ ایک میرے ہاتھ میں ہے، رکوع کے بعد ہاتھ باندھنا اس کا نام ہے، اور مستقل اس نے جو ہے یہ رسالہ لکھا ہے۔ اور جبکہ یہاں کے فیصلہ آباد گرد کے غیر مقلد جو ہے یہ ہاتھ نہیں باندھتے، تو ہم کہتے ہیں بھی دیکھو وہ بھی کہتے ہیں ہماری نماز نماز نبی ہے، نبی والی ہے، تم بھی کہتے ہو ہماری نماز نبی والی ہے، اختلاف تو تم میں بھی ہو گیا۔ اور اس نے مستقل کتاب بھی لکھی ہے بدیع الراشدی نماز نبی والی نماز جو ہے، تو اس میں بھی اس نے جو ہے یہی مسئلہ بیان کیا کہ جی ربنا لک الحمد جو ہے اونچی آواز سے کہنا چاہیے اور رکوع کے بعد ہاتھ باندھنے چاہیے۔ جبکہ ایک طرف اور بھی نماز نبی آئی مارکیٹ کے اندر، جو ان کا بڑا مولوی ناصر الدین البانی جس کے ہر کتاب کے اندر تقریباً جو ہے وہ تخریج میں حوالے ملتے ہیں، جی اس کو البانی نے صحیح کہا، اس کو فلاں نے صحیح کہا، تو ناصر الدین البانی ان کا مجدد اور ان کا امام وقت گزرا ہے، یہ اس کی کتاب ہے نماز نبوی، اس نے بھی نبی والی نماز پیش کی ہے، اور اس میں اس نے کہہ دیا کہ رکوع کے بعد جو ہاتھ باندھ دے بدعت ہے۔ ٹھیک ہے، تو سندھ والے کون ہوئے؟ ہمیں کہتے ہو اپنا فیصلہ کر لو۔ پھر دیکھو اس نے ایک اور مسئلہ بیان کیا، کہتا ہے جی سجدے میں رفع دین بھی کرنا چاہیے، سجدے میں جاتے ہوئے اٹھتے ہوئے بھی رفع دین کرنا چاہیے، اور نماز نبوی ہے، اور اس کا ترجمہ صادق خلیل نے کیا۔ صادق خلیل یہاں یہ ان کا مولوی ہے، اس کا یہاں ایڈریس بھی ہے اس کے ادارے کا، ضیاء السنہ ادارہ ترجمہ و تعریف رحمت آباد حاجی آباد فیصل آباد۔ اس نے اس کتاب کا ترجمہ کیا، یہ عربی زبان میں تھی، تو اس نے کہا سجدے میں جاتے ہوئے اٹھتے ہوئے بھی آدمی کو رفع دین کرنا چاہیے، اور کہا کہ یہ احادیث ثابت ہے اور احادیث اس کی بالکل صحیح ہیں۔ وہ انشاءاللہ اس کی تفصیل ہم
رفع دین جب مستقل موضوع آئے گا تو ہم بیان کریں گے، لیکن ہم کہتے ہیں یہ بھی اپنی نماز نبی والی کہہ رہا ہے کہ نہیں نماز نبی والی، اور اس نے کہا کہ جو میری کتاب کے مطابق نماز نہیں پڑھتا وہ ہرگز معذور نہیں ہے، مطلب یہ کہ اس کو جو ہے میری نماز کے مطابق نماز پڑھنی جو میں نے تحقیق پیش کی ہے۔ ہم کہتے ہیں تم خود تو جو ہے ابھی فیصلہ کر لو، کہ تم کہتے ہیں تمہاری نماز حنفی ہے، ہماری نماز محمدی ہے، جہاں پوچھتے ہیں جی تم حنفی ہو کہ محمدی ہو، ہم تو سوال پوچھتے ہیں تم حنفی ہو گے، حالانکہ یہ سوال ہی غلط ہے۔